बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप लाइव प्रोग्राम देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। दो खबरें पाकिस्तान से बड़ी हैं। नंबर एक तो ये है कि इलेक्शन कमीशन ने फवाद चौधरी को और आदम सवाती को नोटिस भेजने का फैसला किया। दोनों वफाकी वज़रा हैं और उनसे अब ये पूछा जाएगा कि आपने कहा कि इलेक्शन कमीशन को आग लगा दो, आपने इलेक्शन कमीशन के बारे में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए और फिर ये कहा कि इलेक्शन कमीशन ने पैसे पकड़े हुए हैं, तो ये चीज़ें आप साबित कर दें। पैसे पकड़े हुए हैं वो कैसे साबित करेंगे, ये एक नया मसला है। लेकिन फवाद चौधरी साहब ने ये कहा है कि हमने इदारे को कुछ नहीं कहा, हम उसके अंदर बैठे हुए कुछ अफराद जो गलत काम कर रहे हैं या जानिबदारी का मुजाहरा कर रहे हैं उनकी निशानदेही कर रहे हैं। अगर कोई नोटिस आएगा तो उसका जवाब भी देंगे। फवाद चौधरी साहब तो फिर भी मोहतात रहे थे, उनकी तो बचत हो जाएगी। लेकिन जो जुमले आदम सवाती साहब ने बोले हैं वो कैसे ये साबित करेंगे कि इलेक्शन कमीशन ने पैसे पकड़े हैं, और वो कैसे ये साबित करेंगे कि इलेक्शन कमीशन को आग लगा देनी चाहिए। जहाँ तक इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ एलिगेशंस की बात है तो जो 37 लतीफ़े इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पूछे हैं या सवालात या उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं 37, यानी कोई एल्फ़ी लेके आ जाएगा और उसमें एल्फ़ी डल जाएगी, फिर हम अंदर नहीं देख सकते हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर को, फिर मशीन की ईमानदारी के ऊपर जो है वो एतबार नहीं किया जा सकता, फिर मशीन फ्रॉड को नहीं रोक सकती, फिर मशीन ख़वातीन को वोट डालने पर मजबूर नहीं कर सकती, फिर मशीन वोटों की खरीदो फरोख्त, ये सारे काम मशीन, दुनिया की कोई रोबोट कोई ऐसा नहीं बन सकता जो ये सारे काम कर सके। वो ह्यूमन माइंड है जहाँ पे आपकी ईमानदारी या बेईमानी होती है। अब मशीन की दाढ़ी तो नहीं रख सकते ना कि वो आपको बताए कि मैं ईमानदार हूँ, या मशीन जाके सुप्रीम कोर्ट से सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट लेकर आए और आके बताए। तो इलेक्शन कमीशन के खिलाफ चार्जशीट तो यही है कि उनके 37 सवालात इंतहाई भोंडे हैं। वो 4 सवाल पूछते और टेक्निकल पूछते, वो सिर्फ 4 एतराज़ात करते जिनका जवाब हुकूमत के पास नहीं होता। उन्होंने किया ये कि 37 ज़्यादा नंबर बढ़ाने के चक्कर में ऐसे एतराज़ात किए जो लतीफ़े बन गए और उसके बाद उनके ऊपर ये चढ़ाई हुई है। अब वो नोटिस भिजवा रहे हैं हुकूमत को। ये मामला शुरू होता है ईवीएम से, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से। मैंने वो मशीन देखी है, मैंने उसको प्रैक्टिकली चेक भी किया, उसको चलाकर भी देखा है और हर ज़ाविये से देखा है। ये जितने सवालात उठाए जा रहे हैं, क्योंकि मैं अपने साथ एक्सपर्ट भी लेके गया था जिसको सॉफ्टवेयर का हार्डवेयर को पता है और मैं खुद भी इस फील्ड का आदमी हूँ, तो मैंने बड़े गौर से जब जायज़ा लिया तो बहुत सारे सवालों के जवाब तो मेरे पास मौजूद थे। तो अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग सिनेरियो बनता चला जा रहा है। एक तो इस पर हम बात करेंगे आज। दूसरा, इमरान खान साहब ने नोटिस ले लिया है कि क्यों हारे पंजाब में, यानी इबरतनाक शिकस्त दी है PMLN ने पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। कहाँ 27-28 सीटें और कहाँ 50 से ज़्यादा। तो ये बड़ा तगड़ा इलेक्शन था PMLN के लिए। 3 जगहों पे तो बहुत दर्दनाक किस्म की जो है वो शिकस्त हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। एक तो रावलपिंडी कैंट में और दूसरी मुल्तान कैंट में जहां एक भी सीट नहीं जीते, और तीसरी लाहौर कैंट में। लाहौर के जो दोनों कंटोनमेंट है, दोनों के अंदर, पिंडी के 5 के अंदर और मुल्तान के वाहिद कंटोनमेंट में 10 की 10 सीटों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हौलनाक किस्म की शिकस्त हुई। इमरान खान साहब इसकी वजूहात तलाश करना चाहते हैं, उन वजूहात के ऊपर इंक्वायरी भी हो रही। कल वो लाहौर भी आएंगे, लेट्स सी कि वो क्या सख्त एक्शन ले पाते हैं। भारत उन्होंने कहा कि जो बल्दियाती इंतखाबात हैं वो जल्द अज जल्द करवाए जाए। ऐसे में जब कंटोनमेंट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हार रही है तो क्या बल्दियाती इंतखाबात में तहरीक इंसाफ को कुछ नज़र आ रहा है? ये बड़ा सवाल है। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, तो हिना भट्ट साहब, PMLN से आपका ताल्लुक है, बहुत शुक्रिया। हलीम आदिल शेख साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, अपोजिशन लीडर है सिंध में, बहुत शुक्रिया आपका। कादिर खान मंदोखेल साहब, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। सबसे पहले तो मैं, हलीम आदिल शेख साहब, आप मुझे बता दें कि सबसे लड़ाई करना सर क्या ज़रूरी है? ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अगर आप ये सारा कुछ ना भी कहते तब भी आपका गुजारा चल जाता, क्योंकि यू आर गवर्नमेंट सर, आप अपोजिशन नहीं है। आप हर एक के साथ लड़ाई नहीं कर सकते, आप गवर्नमेंट हैं। आप तो चीज़ों को रिजॉल्व करेंगे या आप उनसे झगड़ा करेंगे? देखिए खान साहब, मैं समझता हूं कि सबसे लड़ाई करना या किसी से भी लड़ाई करना ज़रूरी नहीं होता, और लड़ाई कोई भी जानबूझ दिल से नहीं करता। लड़ाई जो है मजबूर होके उस तरफ लेकर जाती है। किसी को आखिरी हद तक अगर कोई बात करता है और उसकी कोई वजूहात होती हैं, तो मैं नहीं समझता कि हमारी कोई इलेक्शन कमीशन से लड़ाई है। और अगर आज़म सवाती साहब ने कोई बात की है और फवाद चौधरी साहब ने तो नोटिस जारी किए हैं, वो ज़रूर उनका जवाब देंगे।
لیکن ذرا ان وجوہات کو بھی سوچنا چاہیے کہ آج الیکشن کمیشن تو موجود ہے نا، جب اس میں بہتری کی جب الیکشن ہوتے کیوں پھر ایک تو کوئی جب وہ اس وقت جو الیکشن کمیشن کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، نہ اس کے اندر سوئچ لگتا ہے، نہ اس کا بٹن آن ہوتا ہے، نہ اس میں پرابلم ہے، نہ اس میں ایلفی ڈل سکتی ہے، نہ اس کا ایمان چیک بقول آپ کے، تو پھر تو کوئی پیٹیشن نہیں ہونی چاہیے، پھر تو سب الیکشن پہ اعتماد ہونا چاہیے، پھر سب کو اعتبار کرنا چاہیے، پھر تو سب جو جیتے اسے خوشی منانی چاہیے، جو ہارے اسے مبارکباد دینی چاہیے۔ ایسا نہیں ہے، ہم دیکھتے ہیں الیکشنز کے اندر جھگڑے پٹیشنز کے اندر قتل ہوتے ہیں، لوگ مرتے ہیں، ہم نے دیکھا ہے، اسی وجہ سے کہ کہیں نہ کہیں کچھ ٹیمپرنگ ہوتی ہے، ہیومن اس میں انوالو ہوتی ہے۔ چھوٹی سی مثال دے دوں، ابھی کرنٹ ہے، بڑی تازی مثال آپ کو دے دوں، ابھی ملیر کینٹ کا ایک وارڈ تھا جہاں جنوری میں جو پی ایس 88 کا الیکشن ہوا، وہاں 15,000 ووٹ رجسٹرڈ تھے، اور وہاں ہمارے امیدوار تھے کرل صاحب، وہ ان کو پتا تھا، ان کو پتا چلا جعلی ووٹ آئے ہوئے ہیں۔ جب انہوں نے تھوڑی سی اس کے پیچھے گئے تو پتا چلا الیکشن کمیشن نے کوئی مینیج کر کے 11,000 ووٹ جو تھے وہ جعلی کرائے ہوئے تھے، اب اس میں 4,500 ووٹ رہ گئے۔ ایک وارڈ کے اندر پی ایس 88 کے الیکشن میں باہر سے لا کر ووٹوں کا اندراج ہوا، اس کو جب تھوڑا پرسو کیا تو وہ ووٹ واپس چلے گئے، یہی 249 میں اور بہت ساری جگہوں پر ہوا۔ تو میں کہنا چاہتا ہوں اگر سب ٹھیک ہے تو کیوں ٹھیک، تو سب ٹھیک ہے، لیکن سب ٹھیک نہیں ہے۔ ہر الیکشن کے بعد رو رہے ہوتے ہیں، جو جیتتا ہے کوئی اور جیتتا ہے، اور ہارنے والا سب رو رہے ہوتے ہیں۔ اگر ہم ملک کو آگے لے جانا چاہ رہے ہیں، اگر ہم اس کو ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں، تو زبردستی کا الیکشن کمیشن نے اس کے اندر جو آپ وہ داستان علی بادل شیخ صاحب ایک سوال دیکھیں، فرسٹریٹ بھی ہو جاتا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنے سوالات میں اپنے آپ کو خود ایکسپوز کر دیا تھا۔ آپ گورنمنٹ ہے، آپ نے لڑائی نہیں کرنی، آپ نے ٹیکنیکل طریقے سے ایکسپرٹس کو سامنے لا کر اپنے مخالف کو غلط ثابت کرتے ہوئے اپنے موقف کو ٹھیک ثابت کر کے نافذ کرنا ہے۔ اگر آپ جھگڑا کریں گے تو آپ نے تو مدد کی اپنے مخالفین کی کہ ٹھیک ہے تم بھی وہی کر رہے ہو ہم بھی وہی کر رہے ہیں، سارا معاملہ خراب کر دیتے ہیں۔ یہ تو بڑی عقل مندی دکھائی ہے۔ نہیں خان صاحب، ہم نہیں سمجھ رہے ہوا، ہم سمجھتے ہیں یہ نوبت نہیں آنی چاہیے۔ میں نے تو بتایا آپ کو، جب آپ نے کہا کہ کیوں لڑ رہے ہو، میں نے کہا لڑنا نہیں چاہ رہے تھے، لیکن ہم دیکھیے ہم انشاءاللہ ٹیکنیکلی میرٹ کے اوپر شبلی فراز صاحب اپنا کیس لے کر چل رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو اعتماد میں لیں گے۔ ہم چاہتے ہیں پارلیمانی پارٹی کے لوگ جو ہیں، یا پارلیمنٹ کے اندر لوگ جو موجود ہیں وہ آئیں، اعتماد وہ آگے سمجھیں، اینکرز آئیں، سول سوسائٹی آئے، ہماری انٹیلیجنشیا آئے، صحافی آئیں، سب مل کے دیکھیں آ کے۔ ہم کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہ رہے کہ جس سے کہ ہم پروموٹ کریں اس کو، ریگنگ کو، تمام چیزوں کو بہتری کی طرف لے جانا چاہ رہے ہیں، لیکن جو لوگ بہتری نہیں چاہتے، اسٹیٹس کو چاہتے ہیں، کہتے ہیں اسی طرح کی دبڑ گسڑ سے کام چلتا رہے، چونکہ ممبران بھی ٹھیکے ملے ہوئے، اس کے اندر ملے ہوئے کوٹے کے اوپر، ایک تم لے لو، ایک تم لے لو، ایک تم لے لو، ایک تم لے لو، کوئی کسی کا رشتہ دار ہے، کوئی کسی کی پارٹی کا ہے، کوئی کسی سے تعلق ہے، اسی قسم کا نظام چل رہا ہے۔ میں کہنا چاہتا ہوں سبھی کچھ ٹھیک کرنا پڑے گا، سب کچھ ٹھیک کرنا پڑے گا، لیکن جو بات یہ جب نوٹس دیں گے تو اس کا جواب دیں گے، لیکن سب کچھ ٹھیک بھی تو نہیں ہے نا۔ مطلب میں نہ مانوں کی رٹ، ابھی آپ نے دیکھی سینٹ الیکشن میں کیا ہوا، کتنا واضح طور پہ سب کچھ ہوا، لیکن نہیں روک پائے نا۔ سامنے پیسے خریدے گئے، پیسے دیے گئے، بیچا گیا، خریدا گیا، کچھ نہیں کر پائے۔ الیکشن کمیشن نے وہی کرا دیا، دوبارہ ہارس ٹریڈنگ ہوئی، کھوتا ٹریڈنگ ہوئی اس کے اندر، تو نہیں ہونا چاہیے، چیزوں کو بہت ہو گئی ہے۔ اب میں کہنا چاہتا ہوں پاکستان نے آگے بڑھنا ہے، ٹھیک بہت ہو گئی ہے۔ ٹھیک ہے، قادر خان مندوخیل صاحب مشین دیکھ تو لیں سر، بغیر دیکھے ہی آپ لوگ اس کے دیکھیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دیکھا، انہوں نے کچھ اعتراضات کیے ہیں، ان اعتراضات کو دور کرنے کے لیے یا جو آپ کے بھی تحفظات ہیں وہ بھی آپ سامنے رکھیں، ٹیکنیکلی جا کے مشین کو دیکھیں، اس کو سٹڈی کریں، پھر آپ بتائیں کہ اس میں یہ خرابی ہے، اس کو ٹھیک کیا جائے۔ عمران خان صاحب، پہلی بات تو یہ بتائے کہ جس طرح حکومت کے ساتھ اگر ہم کوئی بات کرنا چاہتے ہیں یا ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن جو اصلاحات ہے اس کے اوپر بات کریں، یا 18ویں ترمیم کے ذریعے خود پی ٹی آئی شامل تھی اور یہ ساری چیزیں انہوں نے مان لی ہے، اب بھی اگر کوئی اس طرح بات ہے، اگر آپ بات کرتے ہو، ہم اگر کہتے ہیں کہ ہم سے بات کرو، سر پی ٹی آئی اس وقت اسمبلی میں ہی نہیں تھی مانگتے ہیں جب 18ویں ترمیم میں تھی۔ سن لے وہ نہیں تھے تو خان صاحب تو تھے نا، کہ وہ بھی نہیں تھے؟ وہ بھی نہیں تھے۔ بات یہ ہوتا نا کہ یہ ساری چیز وہ بھی تھے، بالکل تھے، میں نے تھے۔ نہیں سر، وہ الیکشن ہی نہیں لڑا انہوں نے، 2008 والا الیکشن ہی نہیں لڑا سر انہوں نے۔ اچھا اب سن لیں، بات سن لیں، ٹھیک ہے۔ اب بات یہ ہوتا نا کہ آپ بضد کیوں ایک جو ڈبا لے کے آپ گھوم رہے ہو،
اس ڈبے کو برطانیہ جیسے ملک مسترد کر چکا ہے، یورپ کے بہت سارے ملک اس کو مسترد کر چکے ہیں، پورا کا پورا اپوزیشن اس کو مسترد کر چکے ہیں۔ چلو ہماری بات تو چھوڑی ہے، کیونکہ ہم کوئی بات کریں گے تو آپ بولیں گے نعروں مانگ رہے۔ اب آئیے الیکشن کمیشن کا۔ اس سے پہلے بھی الیکشن کمیشن نے پرائم منسٹر کو خط لکھا کہ آئین کی خلاف ورزی ہے، مختلف سیکشنز کے حوالے دے کے۔ آج الیکشن کمیشن نے جب اچھا اب یہ ساری چیزیں کیوں کر رہے ہو آپ یہ جو باتیں کر رہے ہو، برطانیہ نے اس کو مسترد کیوں کیا تھا؟ Have you read, sir؟ آپ نے پڑھا اس کو؟ ٹھیک ہے نا، اب آپ مجھے بولنے دینا، بیچ میں آپ 50 سوال کریں گے۔ آپ نے کہا نا سر برطانیہ نے مسترد کر دیا، کیا برطانیہ نے دھاندلی کی وجہ سے مسترد؟ نہیں، مجھے پتا ہے آپ گورنمنٹ کی سائٹ پہ آپ نے اچھی خاصی اسٹڈی کی ہوئی ہے، مجھے پتا ہے۔ نہیں، میں نے مشین اسٹڈی کی ہوئی ہے۔ میرے سے سوال کریں گے، آپ مجھے کہیں گے نا کہ میں عمران خان کا ساتھی ہوں، تب بھی سوال ضرور پوچھوں گا۔ ہمیں سوال کرنے کا دے رہا ہے۔ آپ یہاں پہ کیوں آئے پتا آپ کو؟ کیونکہ ہم آپ سے سوال کریں گے، آپ جواب دیں گے۔ سر آپ نے یہ کہا کہ برطانیہ نے اس مشین کو مسترد کر دیا۔ ایک منٹ ہے، آپ نے یہ کہا برطانیہ نے اس مشین کو مسترد کر دیا۔ کیا میرے ٹی وی دیکھنے والے نہیں جاننا چاہتے کہ کیوں مسترد کیا؟ انہوں نے اس لیے مسترد کیا کہ کیا ان کو لگا کہ مشین میں دھاندلی ہے؟ یہ سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں سر، کیا برا کر رہا ہوں پوچھ کے؟ جی میں تو صرف آپ کو اتنی کہوں گا کہ برطانیہ نے مسترد کیے تو مان رہے ہو نا، آپ مان گئے کہ برطانیہ نے مسترد کیے، کیوں کیا؟ کیسے کیے اس پہ میں نہیں جانا چاہ رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ میں نے اسٹڈی کیا ہے کہ انہوں نے کیوں مسترد کیا۔ اچھا سن لینا، آپ تو افغانستان کے پارٹ بھی دیکھ کے آئے، ساری اسٹڈی کیے، آپ کی نالج بہت اچھی ہے، مجھ سے میں نہیں کروں گا۔ اب آئیے الیکشن کمیشن کے اوپر۔ الیکشن کمیشن نے 37 اعتراضات اٹھائے۔ اب آپ اپنی گفتگو میں کہہ رہے کہ الیکشن کمیشن نے اپنے آپ کو ایکسپوز کر دیا۔ اب ایکسپوز کر دیے، اب آپ خود یہاں بیٹھ کے الیکشن کمیشن کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس نے اپنے آپ کو ایکسپوز کر دیا، تو آپ مجھے بتاؤ پھر اسی الیکشن کمیشن سے آپ اگلا 2023 کا الیکشن کرانا چاہیے تو پھر ختم کرا دینا۔ بتا دیتا ہوں، آپ نے میرے سے پوچھا، بتا دیتا ہوں۔ الیکشن کمیشن آپ نے میرے سے پوچھا، بتا دیتا ہوں۔ آپ نے مجھے کہا کہ مجھے بتا دیں آپ کہ اگر یہی الیکشن کمیشن جو ایکسپوز ہو گیا، یہ اگلے الیکشن کیسے کروائے گا؟ آپ نے میرے سے پوچھا نا سر، میں آپ کو دے دیتا ہوں جواب، دے دیتا ہوں جواب۔ آپ نے سوال پوچھا، میں دے دوں گا جواب۔ آپ کے ہر سوال کا میں دے دوں گا جواب، اگر آپ نہیں دیتے تو آپ کی مرضی ہے۔ آپ نے سوال پوچھا، میں جواب دے دوں گا۔ مجھے پتا ہے آپ نے پوچھا میرے سے، آپ دیکھیں، آپ نے میرے سے پوچھا، مجھے آپ یہ بتائیں سر کہ ایلفی سے مشین خراب ہو جاتی ہے، یہ کوئی تک بنتی ہے سر؟ مشین ایماندار نہیں ہے، یہ کوئی تک بنتی ہے سر؟ مشین فراڈ نہیں روک سکتی، یہ کوئی تک بنتی ہے سر؟ عورتوں کے ووٹ میں اضافے کے لیے مشین کچھ نہیں کر سکتی، یہ کوئی تک بنتی ہے سر؟ یہ سوالات آپ انڈر میٹرک بچے کو بھی دیں گے نا؟ آپ تو ایک بیرسٹر ہیں سر، آپ کو تو کم سے کم ہنسنا چاہیے ان سوالات پہ۔ میرے سوال سن، اچھا عمران اب ہمیں انوالو کر لیں، مجھے پتا ہے، اب مجھے سوال کر لیں، اب آپ سوال کر لیں، اب میری بات سن لیں، کیونکہ آپ نے 50 سوال کر لیے، میرا اصل سوال ہے اب مجھے بتاؤ کہ اس مشین کو محفوظ کون رکھے گا؟ اس مشین کے ساتھ جو بندہ کھڑا ہوگا وہ کون ہوگا؟ ٹھیک ہے، اس مشین کو آپریٹ کرنے کے لیے، مشین کو خریدنے کے لیے الیکشن کمیشن کہتے ہیں کہ کم از کم 1.5 کروڑ روپے خرچ ہوں گے۔ ایک بات، اس مشین کو جو ٹرین لوگ ہیں وہ چلانے والے، آپریٹ کرنے والے، وہ کہاں سے آئیں گے؟ اور اتنے ٹائم پیریڈ میں جو الیکشن کمیشن نے کہا کہ 1.5 سال میں 2 سال میں ہم نہیں کر سکیں گے، یہ سے کوئی انکار تو آپ کا نہیں ہے۔ اس الیکشن کمیشن نے یہ کہا کہ اس مشین کو ایلفی کے ذریعے اگر اس کے بٹن کو جو بھی ہے ایک چیز کا ختم ہو سکے۔ اچھا، اس کو ساری باتوں کو چھوڑ دے کے آپ کا ایک آر ٹی ایس سسٹم تھا جو 2018 میں فیل ہو چکا ہے، جو بن کے میں آپ کو بتاؤں، علی مادری شیخ صاحب جانتے ہیں، جو میرے ڈسٹرکٹ ویسٹ کا جو ڈی آر او تھا، اس کے پاس میں اور پی ایس بی کا ایم پی تھا، حفیظ میں گئے تو ہم نے بولا کہ سر اس میں تو ایسا ہوتا نا کہ فارم 45 میں اگر ایک آدمی کے 100 ووٹ ہے، ایک ساتھ لگا دے 1100 ہو گئے، تو 1100 کو ثابت کرنے کے لیے تو جوتے گھس جائیں گے لوگ جو چکر لگاتے رہے، تب تک ٹینور ختم ہو جائے گا۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اس کے بعد مجھے اس نے کیا بولا سنیں، مجھے ڈی آر او نے کیا جواب دیا؟ مجھے ڈی آر او نے یہ کہا کہ نہیں جی آپ یہ بتاؤ کہ جو ہم نے موبائل دیے ہے وہ پریزائڈنگ افسر ایک رزلٹ مجھے دے گا، ایک الیکشن کمیشن کو دے گا۔ آپ یقین کریں گے میری بات، جو دنیا مجھے سن رہی ہے، میرا چھوٹا بھائی بیرسٹر ہے، وہ اس کو کسی نے بتایا کہ وہاں پہ پریزیڈنگ افسر نے کہا کہ نہیں ہم اس کو نہیں دیں گے، ہم ڈائریکٹ الیکشن کمیشن کو دیں گے۔ پورے پاکستان نے جب الیکشن کمیشن کو دینے گے وہ آر ٹی ایس سسٹم بیٹھ گیا۔ جب وہ آر ٹی ایس سسٹم بیٹھ گیا تو کراچی جیسا شہر کا ریزلٹ 2 دن 3 دن بعد ریزلٹ آیا۔ لیاری کا میرے چیئرمین بلاول صاحب کا ریزلٹ 2 دن بعد آیا، لاڑکانہ کا 2 دن بعد آیا۔ تو میں سمجھ رہا ہوں
کہ آپ اگر سنسیئر ہو اور حکومت اگر سنسیئر ہے واقعی ان کا ایک پنجاب کا ترجمان میرے ساتھ کسی چینل پہ بیٹھا ہوا تھا, اس نے بتایا تھا کہ سارے کے سارے ہم تنخواہیں دے رہے ہیں الیکشن کمیشن کو, وہ تنخواہیں دے رہے اور یہ ایک الیکشن شفاف نہیں کرا سکے. اس نے مان لیا کہ 2018 بھی شفاف نہیں ہے. تو میں یہ کہہ لوں گا کہ عمران خان صاحب کا نیت اگر صاف ہے یقیناً ہمیں شک نہیں ہونا چاہیے, مگر یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ نے ایک ڈبہ ہمارے سامنے رکھ دیا اب آپ زبردستی اس کو مان لو. ہم تو کریں گے. آپ کا پوائنٹ آ گیا سر, آپ کا پوائنٹ آ گیا سر, آپ کا پوائنٹ آ گیا, آپ کا پوائنٹ آ گیا. آخری بات اب جب آپ سے نہیں ہو سکا, جب آپ کو پورا اپوزیشن نے مسترد کر دیا, تمام پارٹی نے مسترد کر دیا, الیکشن کمیشن نے مسترد کر دیا, تو آپ نے الیکشن کمیشن کے اوپر چڑھائی کر دی ہے, آپ نے میڈیا کے اوپر چڑھائی کر دی. ٹھیک ہے, اب میرا سوال سر مجھے آگے چلنے دینا, آگے چلنے دینا ہے نا. Who made that RTS? کس نے بنایا تھا؟ سٹارٹ کرنا چاہتی ہوں فواد چودھری. نہیں وہاں سے کریں گے, لیکن آپ کو ایک منٹ, کس نے بنایا تھا؟ RTS بٹھایا کس نے تھا وہاں کریں, فوج نے بٹھایا تھا, بنانے کی بات نہیں ہوتی. کس نے فوج نے بٹھایا تھا؟ یہ آپ کوسچن آنسر کریں. میں سٹارٹ کرنا چاہتی ہوں, فواد چودھری نے بڑی ایک امپورٹنٹ بات کی کہ انسٹیٹیوشنز اور انڈیویجولز کا ڈفرنس ہوتا ہے. بالکل ٹھیک. یہی بات مریم بی بی نے کی, یہی بات نواز شریف صاحب نے کی. نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ میں جنرل باجوہ کے اور جنرل فیض کے خلاف ہوں, باقی ساری فوج میرے دل کے قریب ہے. اپنی حدود میں رہیں. کانسٹیٹیوشن بھی آپ کو یہی کہتی ہے جو بھی انسٹیٹیوشنز ہیں وہ جو کانسٹیٹیوشن میں بتایا ہوا ہے اس حد میں رہیں, اور انڈیویجولز اینڈ دیر از اے سیپریٹ سیپریشن بٹوین انسٹیٹیوشنز اینڈ انڈیویجولز. اس کا مطلب ہے جو نواز شریف صاحب نے کیا وہ ٹھیک تھا. فواد چودھری صاحب کی جو بات ہے نا کہ انسٹیٹیوشنز جو ہیں, آپ اتفاق کرتی ہیں اختلاف میں صرف یہ فواد چودھری کی پہلی دفعہ انہوں نے یہ بات کی ہے, اتفاق کرتی ہیں. میں اتفاق یہ کرتی ہوں کہ جو بھی کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے, اگر کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ ساری انسٹیٹیوٹس اپنی حد میں رہ کے کام کریں اور انڈیویجول اس میں سیپریشن ہوتی ہے, تو دس از اگریڈ فیکٹ. چلے مجھے اب یہ بتائیں, ایک منٹ, نواز شریف صاحب نے ہمیشہ صرف 3 جرنیلوں کے نام لیے ہیں, 3 لوگوں کے بارے میں کہا نا, آرمی چیف جنرل باجوہ, DGI فیض حمید, اور ایک جنہوں نے مریم نواز صاحبہ کو سمیش کرنے کا کوئی سٹیٹمنٹ دیا تھا, وہ جرنیل کا نام میرے ذہن سے نکل گیا. ان 3 کے بارے میں انہوں نے کہا جی انسٹیٹیوشن سے مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. یہی مریم نواز نے بھی کہا, یہی باقی لوگ بھی کہتے ہیں. یہ موقف اگر ٹھیک ہے تو پھر تو آج فواد چودھری کا بھی موقف ٹھیک ہے. پھر آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ الیکشن کمیشن کے ساتھ وہ بدتمیزی کر رہے ہیں, پھر تو آپ یہ کہیں کہ وہ بھی انڈیویجول کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, آپ بھی انہیں کو کر رہے ہیں. انڈیویجول اور انسٹیٹیوشنز فرق ہے. آرمی کی ہمیشہ ہم نے ریسپیکٹ کی ہے, اگر کسی انڈیویجول کا نام لیا ہے وہ آپ لنک نہ کریں. یہ اتنی تک میں فواد چودھری کی بات پہ اگری کرتی ہوں. لیکن دوسری بات جو ان کے اعظم سواتی نے یہ کہا کہ آگ لگا دو, یا عمران خان صاحب خود دھرنے کے دنوں میں بل جلاتے تھے, سول ڈس اوبیڈینس کرتے تھے, پارلیمنٹ پہ اٹیک کرتے تھے, آپ وہ چیزوں کو ہم نہیں اگری کرتے. اور وہ پرانی بات چھوڑ دے, جو بھی کرے گا کالے قانون پہ نہیں میں اگری کرتی. اور میں یہ بھی, آپ نے EVM کی بات کی بالکل, لیکن اگر کوئی بھی سٹیک ہولڈر ہے, چاہے آپ کے اپوزیشن ممبرز ہیں, وہ اگری نہیں کر رہے, چاہے کنسنسس تو گورنمنٹ کا کام ہے نا, وہ بنائے گی اور آپ لوگوں کو بلائے گی اور بلا کے دکھائے گی, یہ چیز دیکھیں. یہ کنسنسس بنا رہے ہیں کہ آرڈیننس پاس کر رہے ہیں, یہ کیا, یہ کنسنسس بلڈ کر رہے ہیں. اس حکومت نے کسی ایک چیز پہ کنسنسس بلڈ کیا ہے؟ میڈیا پہ کنسنسس بلڈ کیا ہے؟ نہیں ہو پائے گا. کیا انہوں نے کبھی نہیں ہو پائے, اور میڈیا والا تو ہم نہیں مانیں گے کبھی. آرڈیننس فیکٹری ہے میڈیا والا تو ہم نہیں مانیں گے. بات کی میں بالکل صحیح کہہ رہی ہوں. آپ نے یہی کہا کہ UK نے اس لیے اس مشین کو نہیں کہا کیونکہ اس پہ پرابلمز تھی, لیکن یہاں بھی لیکن UK کا تو کنونشنل معاملہ ہے نا, ان کا تو پیپر بیلٹنگ کی ایک تاریخ ہے سینکڑوں سال کی, بہت پرانی. ان کا تو معاملہ کچھ اور تھا, کیونکہ میں نے اس کو ایک دفعہ دیکھا تھا, اس لیے میں نے قادر مندوخیل صاحب سے پوچھ لیا کہ جن ملکوں نے یہ ای ووٹنگ کو مسترد کیا تھا ان کے معاملات صرف دھاندلی کے نہیں تھے, ملٹیپل ریزنز تھے. انڈیا ایک بہت بڑا ملک ہے, وہاں پہ ای ووٹنگ ہو رہی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ کنسنسس کے طرف سارے مل کے کوئی ایسا میکینزم بنائیں جہاں پہ الیکشن ایکسیپٹیبل ہو, تو اس سے بہتر کیا ہوگا. اور ایک اور چیز, اگر یہ سوال میں پوچھوں اور قادر مندوخیل کو سمجھے لگے کہ میں شاید اس مشین بنانے میں پارٹنر ہوں اور مجھے اس سے کوئی بینیفٹ مل رہا ہے, اگر سارے ادارے, اگر سارے انسٹیٹیوشنز, اگر ساری پارٹیز یہ مل کے وعدہ کر لینا کہ ہم نے الیکشن فری اینڈ فیئر کرانا ہے, اگر ہم نے پری پول ریگنگ میں نہیں جانا, پوسٹ پول ریگنگ میں نہیں جانا. پنجاب کے اندر ایک یہ الیکشن ٹھیک ہوئے ہیں, یہ جو بلدیاتی ہوئے ہیں, بلدیاتی الیکشن جو ہیں وہ کمپیریٹیولی بہتر ہوئے ہیں. ایسے الیکشن ہوں تو آپ کو قابل قبول ہے. کہ الیکشن کمیشن کا حکومت کو پرابلم بھی یہی جس ادارے پہ آپ لوگ الزام لگاتے ہیں وہ ادارہ
कंटोनमेंट में सबसे ज्यादा मुझे लगता है कि मुतहरिक होता है। इलेक्शन कमीशन वहां पे अगर आपको एतराज नहीं है तो फिर शो की है, इसीलिए इस हुकूमत ने उन पे इल्जाम लगाए हैं। और इल्जाम आपको पता है इमरान खान ने पहले शहबाज शरीफ साहब पे भी लगाया था। ये सारी हुकूमत का काम ही है। जब ये ऑपोजिशन में होते थे ये कहते थे ऑपोजिशन का काम इल्जाम लगाना है, अब ये हुकूमत में बैठ के इल्जाम लगा रहे हैं। तो ये इल्जाम लगा रहे हैं ना, तो अब सबूत भी पेश करें। चलो जी, एक वो इलेक्शन कमीशन इनसे सबूत मांगेगा क्योंकि वो इनको नोटिस भेजने वाला है। अब तक के लिए एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद वापस आते हैं, बात आगे बढ़ाते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नादरीन। ये अलीम आदिल शेख साहब, सबको पता था कि आपकी पंजाब में दाल नहीं गलेगी, सारे आपको बता रहे थे, इंडिपेंडेंट मीडिया आपको बता रहा था, सब आपको कह रहे थे कि उस्मान बुज़दार साहब की मेहरबानी से पंजाब में झंडे गड़ गए हैं, और आपको कंटोनमेंट में शायद लगता था कोई डिफरेंट रिजल्ट आएगा। तो सर अब इंक्वायरी किस बात की करवा रहे हैं, रिपोर्टें किस बात की मंगवा रहे हैं? अब तो बल्दियाती इंतखाब कराएंगे तो नताइज इससे मुख्तलिफ दिखाई नहीं देते। पंजाब में हारने की वजूहात आपकी नज़र में क्या है? हाँ साहब, पहले थोड़ा सा जब भी पिछले आपके ब्रेक से पहले बात हो रही थी उस पर छोटा सा कमेंट ज़रूर करना चाहूँगा जी। उस रोज़ जब इलेक्शन कमीशन का वाक़या हुआ तो मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा आ गई मैदान में और फौरी तौर पे अपने बयानात को टुवर्ड्स आर्मी और इलेक्शन कमीशन को इकट्ठा कर दिया। अभी ब्रेक के दौरान मैं टिकट्स देख रहा था कि सिपाही हिजबुल्लाह जतोई साहब कोई शहीद हुए, सिपाही उसके घर पे आर्मी चीफ गए हुए थे। मैं कहना चाहता हूँ फौज को और इलेक्शन कमीशन को कहाँ इकट्ठा कर रहे हैं? फौज की शहादतें, फौज की कुर्बानियाँ, फौज ने कभी कौम उसके खिलाफ नहीं हुई। इलेक्शन कमीशन को तो हर प्रिजाइडिंग अफसर को, आरओ को, मैं इंस्टीट्यूशंस को कर रही हूँ। आर्मी को हम बहुत सैल्यूट करते हैं, आर्मी हमारा आपसे ज्यादा, मैं बस यही कह रही हूँ कि इंस्टीट्यूशंस की बात हो रही है, हम ये नहीं कह रहे बीच में बात ना करें। टॉकिंग अबाउट द इंस्टीट्यूशन। अच्छा, वो जब बात मुकम्मल हो जाए आप बाद में कर देना, बाद में जी चलें, आप बात पहले कर लें। जी शेख साहब, पता नहीं क्या हो गया है लोगों को। मैंने इनकी बात सुनी है, उन्हें मेरी बात सुननी चाहिए। पता नहीं क्या ट्रेनिंग नहीं है या क्या है, गुलामी है, समझ नहीं आता। मैं कहना चाहता हूं कि कहाँ इलेक्शन कमीशन, जहां हर इलेक्शन में लोग तबर्रे भेज रहे होते हैं, जीतने वाला हारने वाला, बिकते हैं, पैसे लेते हैं, इनके आरओ, प्रिजाइडिंग अफसर, किस किस्म की कहानियां नहीं होती, हॉर्स ट्रेडिंग होती है। सेनेट सर फौज ने भी तो 4-4 दफा मार्शल लगाए हैं इस मुल्क के ऊपर सर, ऐसे तो नहीं सर करें ना, खाली यूं तो ना करें। 4-4 दफा मार्शल फौज ने लगाए हैं। सर देखें कुर्बानियां फौज की जो है वो बड़ी शानदार है। देखें जी सर, फौज की कुर्बानियां बड़ी शानदार है, लेकिन वन साइडेड तो ना करें ना सर। देखें, इलेक्शन कमीशन और फौज को बराबर लाना, दैट इज वेरी, आइन की नजर में बराबर है। इंस्टीट्यूशंस की बात है, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है। आइन में तो दोनों एक जैसे हैं ना सर, आइन में तो दोनों एक जैसे हैं, वो भी एक इदारा है, ये भी एक इदारा है। अरे आइन में तो आइन पे अमल तो करें। ये देखिए, इमरान खान साहब खातून से कहे चुप रहे, मैं आदी नहीं हूं इस चीज। जी चलें, आप सर बात करें, बस क्या हम तमाशा लगा रहे हैं हम लोग। मैं सुने, आइन में अगर हम सब अमल करें तो सारे इदारे बहुत अच्छे हैं। ठीक है, हम आइन पर अमल करें। आइन कहता है फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराना चाहिए इलेक्शन कमीशन को। आइन कभी नहीं कहता कि निचली सतह के ऊपर इलेक्शन कमीशन चीजों को ट्विस्ट करे, चीजों को मैनेज करे, कहीं पार्शल हो जाए निचली सतह। मैंने बताया ना मिसाल आपको, आइन कहता है कि मुल्की मामलात में, सियासी मामलात में कोई इदारा मुदाखलत ना करे, ये भी आइन कहता है सर। नहीं आए, जो देखें जो गलत किया तो उनके साथ वो हुआ। जिसने गलत किया, ज़िया-उल-हक ने गलत किया, भुगता, मुशर्रफ ने गलत किया, भुगता। लेकिन इदारों को देखा जाए आज क्या हो रहा है, और वो 80,000 कुर्बानियों को भी ना भूलिए आप। मैं कहना चाहता हूं फवाद चौधरी की बात से एग्री नहीं कर रहे, भूले नहीं है। अभी कोई डॉन लीक्स नहीं भूला, सबको डॉन लीक्स याद है, सबको मेमो गोट याद है, इनके तमाम चीजें, इनके किरदार याद है हमें। अब मैं आपके आके बात करता हूं कि पंजाब इलेक्शन, तो बात यह है पिछले 2015 के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पूरे मुल्क से 42 सीटें ली थी, और इस दफा शायद कोई मैं समझता हूँ 68 सीट्स ली हैं। और मैं समझता हूँ नहीं 68 नहीं ली, पाकिस्तान 62 ली हैं, 62 58 हो गया, और 62 चले जी, 4 कम कर लेते हैं, लेकिन 42 से 62। और दूसरी बात, वाहिद पार्टी है तहरीक इंसाफ, और वाहिद लीडर है इमरान खान, जो केपी में भी है, पंजाब में भी है, बलूचिस्तान में भी है, सिंध में भी है। मैं कहना चाहता हूं एक कौमी पार्टी के तौर पर आए हैं। तो बात ये कहीं कहीं कैंडिडेट्स की वजह से हो जाता है, उसके बावजूद जीते तो है ना। मतलब नहीं जीते सर, था ये हो गया सर, नहीं जीते, आज जीते हैं, नहीं जीते। मैं बता सर, आप फिगर सुन लें सर, फिगर सुन लें, मुल्क की बात कर रहा हूं सर। मैं फिगर सुन लेना, पंजाब की बात कर लेते हैं ना। पंजाब में किसकी गवर्नमेंट है, उसकी पाकिस्तान की गवर्नमेंट है। पंजाब क्यों, मैं तो कराची बैठा हूं।
اچھا سر آپ پنجاب کی بات نہ کریں نا، میں ملک کی بات کروں گا آپ سے. پی ایم ایل این جب حکومت میں تھی تو 199 میں سے 68 سیٹیں وہ جیتی تھی. 199 میں سے 68 جیتی تھی. اگر آج کی ریشو سے لگائیں تو وہ 73 بنتی ہیں، اور آپ ان سے جیت کے میدان میں 10 سے 12 سیٹیں کم جیتے ہیں اسی ریشو کے ساتھ اگر دیکھیں تو سر آپ کی تو 3 صوبوں میں حکومت ہے، ان کی تو 1 صوبے میں حکومت تھی. سر سنیں نا، ارے سر سن لیجئے نا، میں آپ لاہور فوکسڈ بات کر رہے ہیں، میں پورے پاکستان کی بات کر رہا ہوں سر. الٹیمیٹلی دیکھیں، میں پورے پاکستان کی میں بتا رہا ہوں نا، ہمارے پاس کیا سیٹیں تھیں، اس دفعہ ہمارے پاس کتنی سیٹیں ہیں. ہم نے اوپر آئے، ہم نے زیادہ سیٹیں لی ہیں، ہم نے 4 صوبوں میں سیٹیں لی ہیں. ہم نے کوئی بڑی پارٹی کہیں سے فارغ ہو گئی ہے، کوئی کہیں سے فارغ ہو گئی ہے، کسی نے کہیں ووٹ نہیں دیا، کسی کو کہیں ووٹ نہیں دیا کسی کو. اور میں کہتا ہوں بڑا اچھا ہوا، ہمیں سدھرنے کے لیے، ہمیں ٹھیک ہونے کے لیے، ہمیں آگے بڑھنے کے لیے، جیسے قادر خان بندو خیال صاحب 249 جیتے، ہم نے اپنے آپ کو دوبارہ ٹھیک کیا، ہم فوکس ہوئے، ہم نے کراچی میں دوبارہ زور دیا. الحمدللہ جو پچھلے 2015 میں ہم نے 4 سیٹیں لی تھی، اب 14 سیٹیں آگئی ہماری، ہم میجورٹی پارٹی کے طور پہ آگئے. ایک سر آپ نے 249 میں آپ نے کہا کہ 2015 میں آپ نے 42 جیتی اور آج آپ نے جیت لی تقریباً 62. تو سر آپ کی 20 سیٹیں آپ کی بڑھ گئی نا. لیکن میں اب آپ کو ایک چیز عرض کرتا ہوں، آپ سر آرگومنٹ خود ہی دے دیجئے گا. 2015 میں آپ کے پاس قومی اسمبلی کی 30 سے 35 سیٹیں تھیں، اور اس کے بعد 2018 میں آپ کی وہ 3 گنا سے زیادہ بڑھ گئی تھی. تو کیا اس مرتبہ آپ کی 3 گنا نہیں بڑھنی چاہیے تھی؟ یہاں پہ وہاں آپ 3 گنا بڑھتے ہیں، یہاں آپ بہت تھوڑا سا بڑھتے ہیں. عمران بھائی قبلہ جواب حاضر ہے، جواب حاضر ہے. 2000 اب میں چلیے کراچی سے آپ کو پروف کرتا ہوں. 2013 میں ہمارے 8.5 لاکھ ووٹ تھے کراچی میں. 2015 میں لوکل گورنمنٹ الیکشن تھا، ہمارا 1,75,000 ووٹ ملتا ہے. اور 2018 میں کلین سویپ کر لیتے ہیں. تو میں بتاؤں آپ کو، جو لوکل گورنمنٹ الیکشن ہوتے ہیں، ایک تو یہ کہ ہماری پارٹی اس میں یقین نہیں رکھتی. بہت ساروں کو میسج مل جانا چاہیے کہ کسی نے انوالومنٹ نہیں کی. جو سرکاری ٹرسٹنگ ہوتی ہے، جو ہمارے صوبوں میں ہوتی ہے، یہ کرو وہ کرو، پولیس کے ذریعے، ٹیچر کے ذریعے، ماسٹر کے ذریعے، استاد کے ذریعے، وہ کچھ نہیں ہوا. اور یہ ایک اچھی بات ہے، اچھا ٹرینڈ ہے. اور جو الزامات دوسروں پہ لگاتے ہیں، کینٹونمنٹ بورڈ سے فوج کا الزام وہیں سے جیت گیا. اب جو میں بات کر رہا ہوں، جو میں آپ کو پوری بات کر لوں تو میں عمران خان صاحب میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ہوتا ہے، جیسے میں نے بتایا کہ ہمارے 8.5 لاکھ ووٹ 175 پہ نیچے گئے، 2018 میں زیادہ ہو گئے. تو اور یہ جو لوکل الیکشن ہوتا ہے، یہ عمران خان، نواز شریف صاحب، آصف زرداری، فضل الرحمان کا وہ نہیں ہے الیکشن، حکومت کا ہوتا ہے. محمد اور محمد دین کا الیکشن ہے. نہیں، حکومت کا ہوتا ہے. عمران خان اور حلیم عادل کا الیکشن ہے. یہ بٹ صاحبہ کا اور ان کا الیکشن ہے. وہ ہوتا ہے اس میں جب بلے پہ بندہ ٹھپا لگاتا ہے، بلے میں عمران خان نظر آتا ہے. اس کے اندر میں آپ کوئی بھی نظر آتا ہے تو ایک مندو خیل صاحب انہوں نے ایک ورڈ یوز کیا. نہیں میں پوری آخری بات ہو گیا نا، کافی لمبی بات ہو گئی. عمران خان صاحب میں آخری بات کر رہا ہوں. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کے اوپر ہمیں پریشانی بھی ہے، اور انشاءاللہ ہم غور بھی کر رہے ہیں کہ یہ کیا ہوا، اس پہ بھی ہم ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں جو رزلٹ ہے اس سے مزید بہتر ہو سکتا تھا. اچھا ٹھیک ہے، اسی لیے دیکھیں نا، کیمپین میں غلطی اس کو غور کر رہے ہیں. آپ اس کو کامیابی اس لیے نہیں قرار دے سکتے کہ عمران نے اس کے اوپر خود میٹنگ بلائی ہے. وہ خود کل لاہور بھی آ رہے ہیں اور ان کو اس بات کی فکر ہے. پھر رپورٹ کس بات کی منگواتے ہیں؟ اٹ مینس کہ پی ٹی آئی ہاری ہے اور پی ٹی آئی کو تگڑا ڈینٹ پڑا ہے، جس پہ عمران خان صاحب نے کہا کہ بلاؤ سب کو اور کرو میٹنگ. میں ایک منٹ ذرا مندو خیل صاحب آپ میں نے بس ایک کمنٹ کا آنسر کرنا ہے کہ انہوں نے کہا کہ غلامی کی، تو یہ پلیز کل عارف علوی صاحب کی سپیچ سن لیں. اور یہ انہوں نے جو مرید والی بات کی اور کس طرح انہوں نے اسد کیسر کا بھی، ان کی جتنے بھی، حلیم عادل شیخ صاحب خود غلامی کی بات کرتے ہیں. تو جو آپ سپوکس پرسن بنے ہوئے عمران خان کے یا صدر آپ کا پریزیڈنٹ ہے، ان کو ایک بالکل نیوٹرل بات کرنی چاہیے تھی. وہ پارلیمنٹ میں آ کے کہہ رہے ہیں کہ ہم سب عمران خان کے، نیوٹرل باتیں، غلامی کی بات ہم نہ کریں. اور دوسری چیز پنجاب کے اپنے بات مندو خیل صاحب کے بعد آتے ہیں. مندو خیل صاحب آپ نے کہا سندھ کے اندر ہی رہنا ہے، یعنی آپ سندھ سے باہر کہیں بھی نہیں جیتتے سر. پنجاب کے اندر آپ کہتے ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. زرداری صاحب آئے اور انہوں نے کہا یہ پنجاب فتح کرنے جا رہا ہوں. بلاول صاحب آئے اور انہوں نے کہا یہ پنجاب میں جھنڈے گاڑ دیں گے. سر ایک بھی سیٹ نہیں ہے آپ کی پنجاب میں، سر ایک بھی نہیں. سر ماشاءاللہ ویسے بڑے انفارمیشن رکھنے والے ہو. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ پشاور کنٹونمنٹ کی 5 سیٹوں میں سے 2 پیپلز پارٹی جیتی. پی ٹی آئی پنجاب سر، پشاور کے پی میں ہے، کے پی میں پنجاب.
मैं उस तरफ पे आ रहा हूँ आपके मतलब का जवाब नहीं देना चाह रहा हूँ, मैं आपको फैक्ट बताऊंगा। आप कराची के ऊपर आइए, क्लिफ्टन कंटोनमेंट का आलिम आदिल शेख साहब इसकी गवाही देंगे। 10 सीटों में से 4 सीट पीपल्स पार्टी जीती है, पीटीआई 2 सीटें जीती है। जबकि इसी कंटोनमेंट में आरिफ आलवी साहब समेत, गवर्नर सिंध समेत, आलिम आदिल शेख साहब समेत 19 रहनुमा रहते हैं। उसके बावजूद हमारी 4 सीटें, इनकी 2 सीटें। वाह वाह कमाल। तो आप उस तरह से फिर, लेकिन ठीक है, उसके अलावा मैं उसके अलावा बलूचिस्तान में मंदुखेल साहब आप कह रहे थे कि पंजाब में सीएम हम बलूचिस्तान में आपकी कोई सीट नहीं है। पंजाब में पीपल्स पार्टी का होगा। देखिए मैं एक चीज बताऊं आपको, मैं एक चीज ये बताऊंगा, मैं यही चीज कर रहा हूं कि इमरान साहब जो है ना वो सवाल वो करना चाहते हैं, उसको जो फैक्ट क्यों नहीं। मैं तो इनकी गढ़ पिशावर की बात की, जो 5 सीटों में से हमने 2 लेंगे, वो 1 सीट लेंगे, वो बात नहीं करेंगे। ये पंजाब यकीनन बिल्कुल कमाल कर दिया, आपको होना चाहिए। अब ये पंजाब की एक छोटा सा डाटा आप सुन लेना सर। मेरी लाइफ में मैंने खुद पीपल्स पार्टी के काउंसलर यहाँ से पंजाब से जीतते हुए देखे हैं। 2 का मुझे नाम भी याद है, और वो बहुत जीतते थे यहाँ से। बेनजीर भुट्टो साहिबा के दौर में भी जीतते थे। लेकिन हमने देखा कि सन 2000 के बाद से लगातार, और 2008 के बाद से तो बिलखसूस पंजाब से पीपल्स पार्टी लगातार कमजोर हुई है। एक बड़ी पार्टी है, कंसर्न है लोगों का, इसलिए पूछ रहा हूं कि क्यों आप एक भी सीट नहीं जीत पाए। मैंने वो शजरा बता दी। उसके अलावा बताओ आपको, यकीनन पंजाब में हमारी कमजोर है। आप देख रहे हैं कि अभी रिसेंटली हफ्ता 10 दिन पहले राजा परवेज अशरफ साहब को सदर बनाया। हमारी तंजीम अभी मुकम्मल नहीं है। अभी बिलावल साहब जनूबी पंजाब के दौरे पे गए, तो मैं आपको एकदम क्विक नहीं आएगा। आपको यही पता होना चाहिए कि जब जरदारी साहब 1 हफ्ता लाहौर में बैठे थे, मुनसिलाई जो इनको शक्ल भी इमरान याजी साहब उसको नहीं पसंद है, उसको वजीर लेना पड़ा। जहांगीर तरीन को एनआरओ देना पड़ा इनको उस केस के हवाले से। तो मैं समझ रहा हूं कि पंजाब भी नहीं जाएगा। बलूचिस्तान का आप देख रहे हैं, वहां पे बड़े बड़े जो सरदार नवाब सैनाल ज़ेरी और अब्दुल कादिर बलोच समेत बहुत सारे रहनुमा पीपल्स पार्टी में आ चुके हैं, और सबको पता है अगला बलूचिस्तान की हुकूमत पीपल्स पार्टी है। तो इंशाल्लाह पंजाब भी हमसे कह लीजिए कि जनूबी पंजाब भी हमारा है, सेंट्रल पंजाब भी हमारा। आपको इस बल्दियाती इलेक्शन से, जो कि चाउनियों का इलेक्शन है, उसमें आप तजिया नहीं कर सकते हो। मैं ये कहता हूं, इसके बावजूद कि मैं कराची में जीता हूं, इसके बावजूद मैं पेशावर में जीता हूं, मैं फिर भी इसको कंपेयर नहीं करूंगा। ये 70% आपकी देहात है, आपके 30% में फिर वो एरिया है जो सिर्फ चाउनियों तक महदूद है। उससे आप क्या ये क्लेम कर सकती है, पीपल्स पार्टी ये क्लेम कर सकती है कि बल्दियाती इंतखाबात जब होंगे, ये तो छावनियों वाले थे ना, बल्दियाती इंतखाबात जब होंगे तो पीपल्स पार्टी हमें एक बड़ी पार्टी नजर आ सकती है पंजाब में? क्या आप ये क्लेम कर सकते हैं आज? बिल्कुल 100% कर सकता है, 100% कर रहा है, कर रहा है। आपको बलूचिस्तान में जो बड़े बड़े फिगर आ गए नामी गरामी, उसमें सब लोग आप भी चीज गवाही देंगे कि अगला हुकूमत बलूचिस्तान में हमारी है, पख्तूनख्वा में हमारी उखलूत है, सिंध तो इंशाल्लाह है ही हमारा। ये जितने मर्जी है बंदे तो शामिल हो रहे हैं आपके साथ। अच्छा 29 एमपी के बावजूद पंजाब में पहले एक पार्टी क्लेम कर रही थी आपका मुकाबला पीटीआई, अब वो पीपल्स पार्टी कह रही थी हम भी बहुत बड़ा स्टेक होल्डर बन के आ रहे हैं। मैं वही कह रही हूँ, अब टाइम आ गया है कि बिलावल साहब भी अपनी थोड़ी सी स्ट्रैटेजी चेंज करें और इस बात को मान जाएं कि पंजाब में सिर्फ पीएमएलएन है। अगर आप कंटोनमेंट पे जीत गए तो फिर आप कहीं से मैं वही बात कर रही थी कि वो कह रहे थे कि अगली दफा जियाला जो है वो पंजाब का जो है चीफ मिनिस्टर होएगा। तो मैं वही कह रही हूँ कि पीपल्स पार्टी अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करे इस पे। उनको हलीम आदिल शेख कह रहे थे कि ये इमरान खान का नवाज शरीफ का मुकाबला नहीं था, ये मुकाबला था नूर मोहम्मद और दीन मोहम्मद का। और शेख हलीम आदिल शेख को मैं ये बात कहूंगी कि देखें अवाम को आप थोड़े टाइम के लिए स्ट्रेटजी चेंज कर दें। अवाम को थोड़े टाइम में बताएं क्या स्ट्रेटजी करें, आपको ज्यादा पता है। मैं बता देती हूँ, अवाम को थोड़े पंजाब आना छोड़ दें, एक मशवरा मानेंगे। अवाम को थोड़े टाइम के लिए आप सब्ज बाग दिखा सकते हैं और ट्रक की बत्ती के पीछे लगा सकते हैं, लेकिन जितनी मुल्क में महंगाई है, जो बेरोजगारी है, इन्फ्लेशन, डॉलर की कीमत पता आज जो 169, जो और अच्छा दूसरी बात, इमरान खान को बेसिकली इनके अपने वज़रा ने पंजाब के और उस्मान बज़दार ने ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया है। जब इलेक्शन आए, इसके कंटोनमेंट बोर्ड का रिजल्ट आया, तो इमरान खान भी हक्के बक्के रह गए कि मैं तो अवाम को पीछे लगाता था ट्रक की बत्ती के, मेरे अपने लोगों ने मुझे लगा दिया। अब आपने, हम डिफेंस के आपको इलेक्शन की बात करूं, नहीं आप लोग जीत गए, लोग निकल नहीं रहे थे, क्यों? मेरी बात सुने, आप लोग अपनी किसका शुक्रिया अदा करेंगे, उस्मान बज़दार का या शहबाज शरीफ का? देखिए अभी भी वोट जो है वो वोट बैंक
मोहम्मद और लोगों ने मियां नवाज शरीफ को वोट दिया है और शहबाज की परफॉर्मेंस पे। और ये बिल्कुल सही कह रहे हैं कि उस्मान बुज़दार की इतनी बुरी कारकर्दगी रही है। लाहौर में अगर हम देखें तो जिस तरह कचरा फैला हुआ है, जिस तरह बारिश का पानी कल था, सीवरेज सारे गटर बंद थे, जिस तरह आपने देखा लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन हो गई, कोई डेवलपमेंट नहीं की हुई लाहौर में, तो ये सब चीज़ें हमारे फेवर में गई। शहबाज शरीफ का परफॉर्मेंस, उनने इतनी परफॉर्मेंस की थी लाहौर में। दूसरी चीज़ है नवाज शरीफ साहब का वोट, एंड थर्ड इज हिज बैड परफॉर्मेंस। सो इनको अब ये रियलाइज हो जा रहा है, स्पेशली इनसे प्राइसेस कंट्रोल नहीं हो रही, लोग मनमानी कीमतें वसूल कर रहे हैं। यहाँ पे आप चले जाएं, एक चीज कितने रुपए की है, दूसरे चौक में चले जाएं वहां उससे ज्यादा महंगी है, तीसरे चौक में कुछ और। आप देख लें लाहौर में कोई नहीं डेवलपमेंट का काम हुआ है, आपने सीवरेज सिस्टम को देख लें, आप गंदगी को देख लें, लाहौर को कूड़ा करकट हम लोगों ने जिस तरफ जाएं कूड़ा नजर आता है हर तरफ। आप तौंसा शरीफ में देख लें, मियां वाली में देख लें, कितने काम हुए हैं। देखिए मैं पहले जब लाहौर से कराची एयरपोर्ट में उतरता था ना, मुझे मैं जब लाहौर से अली मदल शेख साहब सीरियसली आपको बता रहा हूँ, जब लाहौर से कराची एयरपोर्ट पे उतरता था ना, बाहर निकल के बड़ा दुख होता था कि मेरा शहर क्या बर्बाद कर दिया कराची। मेरी पैदाइश कराची की है तो मुझे बड़ा दुख होता था, मेरी फैमिली वहाँ रहती है। तो जब मैं लाहौर आता था तो मुझे लगता था मैं एक मुख्तलिफ शहर में आ गया हूँ। सर अब मुझे कोई ज्यादा फर्क नहीं लगता, ये क्यों कर रहे हैं इस तरह। यानी लोगों को नहीं पता कराची, ये नहीं हुआ कि कराची बेहतर हो गया है, हुआ ये है कि लाहौर कराची के बराबर आना शुरू हो गया। सर फ्री मेडिसिन बंद कर दी हैं, हॉस्पिटल स्कॉलरशिप स्टूडेंट्स की बंद कर दी। ये तो मैनिफेस्टो इनका एजुकेशन था, हेल्थ था, इन्होंने बच्चों की स्कॉलरशिप्स बंद कर दी हैं। इन्होंने अब मीडिया की बात कर ली, मीडिया को कितना टॉर्चर कर रहे हैं। ये वही मीडिया है जिन्हें धरने में इनको कितना प्रमोट किया था। लोग मीडिया तो सर आपका डार्लिंग हुआ करता था, ये मीडिया के साथ बैठ के मुशावरत ही कर लेते हैं आप लोग। ये क्या आपने किया सर, सारे महाद इकट्ठे ही खोल दिए। यानी इस तरह के कवानीन लाना और ऐसी चीजें लाना बगैर मुशावरत के और उनकी तजावीज़ को लाके सामने रख देना और डिस्कशन शुरू करवा देना, और अभी तक बिल भी नहीं आया, मुसवदा भी नहीं आया उसका, और इतना बड़ा फड्डा डल गया। सर ये क्या कर रहे हैं, पॉलिसी क्या है इसके पीछे? नहीं जी, मैं समझता हूँ कि कहीं अगर अनरेस्ट है तो इंशाल्लाह उसको हल करेंगे, बातचीत करेंगे, डायलॉग करेंगे, कोई ऐसा नादिरशाही कानून नहीं आएगा। तो अल्टीमेटली एक अगर किसी के एतराज़ात है तो हम उसे सुनेंगे और उनको कोशिश करेंगे उनकी बात समझने की, अपनी बात समझाने की। कोई इसमें कंसल्टेशन ज़रूर होगी, ठीक है, एक रिएक्शन आता है, लोगों का हक है, और लेकिन बिल्कुल इसको ये ना समझिए कि बग़ैर किसी मुशावरत के, किसी न किसी जगह मुशावरत है भी, अगर कहीं कमी रह गई है तो उसको हम समझ सकते हैं कि मीडिया ने हमारा बड़ा साथ दिया है, मीडिया बड़ा अहम सुतून है इस हमारी माशरे का इस वक्त। तो ये ऐसा नहीं है कि हम उसको ओवरलुक करके उनकी रिजर्वेशंस को बाहर जाएंगे। आप देखिएगा, ठीक है, गर्मा गर्मी भी होती है, मीडिया की तंजीमें भी होती हैं, वो भी फ्रंट पे आती हैं, लेकिन गवर्नमेंट जो है अभी तक भी हमने जो फैसले किए हैं, कोशिश करते हैं कि स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लिया जाए। अब भी हमारी कोशिश होगी कि इंशाल्लाह स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेकर आगे चलें, चूँकि इस मीडिया का इस मुल्क में बड़ा अहम किरदार है। लेकिन अगर सर आपने कल आपने ऐसा किरदार है मीडिया का, आपने गैलरी बंद कर दी सर, पहली दफा हमें आने नहीं दिया वहां पे। यानी हमारे लिए इससे ज्यादा और शर्मिंदगी की क्या बात होगी, हमारा सदर पाकिस्तान ज्वाइंट सेशन से खिताब कर रहा हो और हमें बाहर बैठा दिया जाए कि अंदर नहीं दाखिल होना, दफा हो जाओ बाहर। सर ये आपने हमें हमारी औकात दिखाई मीडिया को। सर देखिए, इशू ये है कि आपको पता है कि इस कोरोना के बाद, कोविड-19 के बाद बहुत सारी चीज़ें ऐसी अजीब व गरीब हो रही हैं जिसको कुछ पता नहीं होता। कुछ भी हो जाए, क्या पता वो पॉलिसी हो। चूंकि मैं तो सिंध असेंबली को देखता हूँ ना, अचानक किस दिन कुर्सियां बाहर निकल जाती हैं, किस दिन कुर्सियां अंदर आ जाती हैं, कहते हैं ना जिस पे एहसान करो उसके शर से डालो। हज़रत अली का कॉल है। एक दिन की पॉलिसी आई थी। बात यह है एक दिन की मुझे नहीं पता, चूंकि मैं तो वहां नहीं था, मैं तो वहां नहीं था, लेकिन अली मदन शेख साहब आपका मीडिया से एक पुराना ताल्लुक है। देखें, आपका मीडिया से एक पुराना ताल्लुक है, कम से कम कंडेम तो कर देते आप ये कह के कि सहाफियों के साथ ज्यादती हुई, उनको मौका मिलना चाहिए था कि वो जाके इस अजीम इवेंट की कवरेज करें जिसमें वजीर आजम को, दुनिया को मशवरा दिया गया कि वजीर आजम की मुरीदी करें। लेकिन अगर चूंकि मुझे फैक्ट्स का, देखिए मुझे फैक्ट्स का नहीं मालूम क्यों हुआ, लाजिम बात है कोई डिसीजन लिया होगा, किसी वजह से लिया होगा, कोई बात होगी, और उसको मैं यहाँ बैठ के उस पर कमेंट नहीं कर सकता। अगर मैं वहां होता मैं जरूर उसके ऊपर कमेंट करता, लेकिन ये मैं समझता हूँ बगैर वजह के कुछ नहीं हुआ होगा, किसी वजह से हुआ होगा। और सहाफियों का तो वैसे भी हमारे पास, फवाद चौधरी सहाफियों का तो हमारा बड़ा, मुझे नहीं पता, हमारा बड़ा
افسوس ہے مجھے بی بی پہ بڑا افسوس ہے. میں بیچ میں بات نہیں کرتا ہوں, بی بی بیچ میں بات کرتی ہے, میری عزت ہے, بہن ہے, میں سر وہ چھوٹی بہن ہونے کا فائدہ اٹھا رہی ہیں آپ سے. آپ کو اور مندوبر صاحب کو انہوں نے سارا ٹائم دیا, مجھے ٹائم نہیں دیا, اس لیے میں درمیان میں بات کر. میسج اچھا نہیں ہوتا, مطلب ان سے عمران صاحب سے ضرور لڑیے, لیکن میرا خیال ہے ہم لوگ بہیو کریں, ہم جو گیسٹ ہوتے ہیں ایک بڑا عجیب و غریب لگتا ہے کہ ہم لڑ رہے ہیں, اس کے اندر نیچے میسج اچھا نہیں جاتا ہے, بات کریں. لازمی بات ہے کہ میں بات ختم کرتا ہوں, میں نے تو بیچ میں بات کرنا سر. آپ فائنلی جو کہنا چاہ رہے ہیں سر وہ بتا دیں پلیز, جو فائنلی آپ کہنا چاہ رہے ہیں آپ کمپلیٹ کر لیں. فائنلی میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ الحمدللہ ہم کنسلٹیشن پہ بھی یقین رکھتے ہیں, کسی ادارے پہ حملہ نہیں کر رہے, اپنی ہم تصحیح کر رہے ہیں, کہیں اگر ہم سے مسئلہ ہو گیا اس کو ہم ٹھیک کر رہے ہیں, اور الحمدللہ کوئی کوشش کر رہے ہیں کہ جو مینڈیٹ, جو رول, جو اعتماد پوری قوم نے عمران خان صاحب پہ کیا, جس پہ وہ پورے اترے ہیں کہ آج ہماری قوم ایک غیرت مند قوم کے طور پہ شناخت ہونے لگی ہے. انشاءاللہ اسی قوم کو آگے لے کر چلیں گے, اسی ملک کو آگے لے کر چلیں گے, اور ملک کے اداروں کو, میڈیا کو, الیکشن کمیشن کو, سب کو ساتھ لے کر چلیں گے, اور جن کے اختلافات جو آپ بات کر رہے دور کریں گے انشاءاللہ. اللہ کرے ایسا ہو جائے. لیکن ایک چیز میں میڈیا کی طرف سے بھی آپ کو عرض کر دوں کہ جتنے مرضی سخت قوانین بنائیں, جو مرضی کریں سر, جو صحافت میڈیا نے کرنی ہے وہ تو انہوں نے کرنی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ بالکل جعلی خبروں کے خلاف ایکشن ہونی ہے, اور بڑا ایکشن ہونا چاہیے. جعلی خبریں دینے اور پروپیگنڈا کرنے والوں کو جیل میں بھی ڈالیں, ان کو جرمانے بھی کریں. لیکن یہ سارا میکینزم بنانا حکومت کا کام ہے, قانون سازی کرنا بھی حکومت کا کام ہے کہ اپوزیشن کے ساتھ مل کر کرے, لیکن ایک کنسنسس کے ساتھ سب کو بٹھا کر لوگوں کو قائل کر کے کرے. لڑائی جھگڑے سے یہ معاملات نہیں ہوں گے سر, اس سے تو آپ کے خلاف لوگوں کو موقع ملے گا زیادہ شور مچانے کا. میں قادر مندو خیل صاحب برا نہ منائے تو ایک سوال کمنٹ کر دو سر پلیز, اس پہ کمنٹ کر دوں, میں آپ کی بات پہ کمنٹ کر دوں چھوٹا سا. آپ نے ویسے ٹائم کم دیا آپ نے کو ایک. جی چلیے قادر بھائی سے بات کر رہے ہیں. قادر بھائی بات یہ ہے کہ آپ برا نہ منائیں تو سر دیکھیں, کل بلاول بھٹو زرداری صاحب ہمارے کیمپ میں آئے, ہم بہت شکر گزار ہیں ان کے. شہباز شریف صاحب ہمارے کیمپ میں آئے, ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں. اب خٹک صاحب آئے, اور لوگ بھی آئیں گے انشاءاللہ. ہم سب سے امید کرتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے, اور جو غلط چیز ہو رہی ہے اس کو روکیں گے, جو ٹھیک ہو رہی ہے اس کو چلائیں. سر عزیز میمن کے قتل کے بعد آج تک ہم نے آپ کی زبان سے نہیں سنا کہ وہاں پہ بھی ایک ظلم ہوا ہے. صرف وہ یہ بتاتا مر گیا کہ مجھے پیپلز پارٹی کے لوگ مار دیں گے, اور پھر مر گیا. اس کے بھائی کو تو سر انصاف نہیں مل رہا, وہاں آپ لوگ نہیں بولتے. دیکھیں ظلم جہاں بھی ہو اس کے لیے علی مادری شیخ صاحب مجھے جانتے ہیں, کراچی سے. پاکستان کا پہلا ہیومن رائٹس ایوارڈ مجھے مل چکا ہے, اور میرے والد صاحب کو صدارتی ایوارڈ مل چکا ہے سماجی کام کے. ہم ہر جگہ ظلم کے خلاف اٹھتے ہیں. اب اگر ایک کیس کو پورا کرا پاکستان میں, آپ اس کو ایگزامپل بنا کے, اور آپ اس چیز کو آپ وہ کریں گے کہ پیپلز پارٹی, میں کہتا ہوں کہ میں مطالبہ کر رہا ہوں کہ سپریم کورٹ کی جج پر مشتمل ایک جوڈیشل کمیشن پی ٹی آئی کی حکومت بنا لے, عزیز میمن کے کیس کے تحقیقات کر لے. اس کے بعد کیا کہ ہم تو ہر طرف سے کوآپریٹ کر لیں, مگر آپ بغیر ثبوت کے اگر ہمارے سر پہ ڈالیں گے وہ چیزیں, میں تو خود ایک وکیل کی حیثیت سے کہہ رہا ہوں کہ یہ چیز ہو رہی ہے. دوسری بات یہ, علی مادری شیخ صاحب نے جو اپنی گفتگو میں ایک بات کی ہے کہ عمران خان صاحب نے لوگوں پہ اعتماد کیا, عمران خان صاحب نے پاکستانیوں کو غیرت مند قوم کے طور پہ آگے کیا. اب میں اس کے اوپر کیا بولوں, اس سے پہلے کیا تھے جب ابھی غیرت مند آپ بول رہے اس کو. سوال یہ ہے, اس چیز کو کرنا چاہیے جتنا آپ نے پی ٹی آئی نے جو مہنگائی کی ہے, جس طرح پنجاب میں ہاتھ پاؤں کاٹے جا رہے زندہ لوگوں کے آپ کے سامنے, آپ کے ناک نہیں, چھوٹا گینگ ہے, بڑا گینگ ہے, جو بھی گینگ ہے. اس کے علاوہ آپ یہ سمجھ لو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال آپ کے سامنے, ہیومن رائٹس کی وائلیشن آپ کے سامنے ہے. اور پھر صحافیوں کے ساتھ جو آپ نے کی ہے, صحافیوں کے ساتھ جو کل ہم خود, میں بلاول صاحب کے ساتھ تھا اسی کیمپ پہ بھی, ٹرک میں بھی, اور پھر اسمبلی کے اندر بھی لفٹ سے پہلے صحافی بیٹھے ہوئے تھے نیچے کارپیٹ کے اوپر احتجاج کر, ہم اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. سوال یہ ہے, تو آپ کیا کہنا چاہ رہے ہو, آپ کہنا کہ کوئی صحافی آپ کے خلاف نہ بولے؟ بھائی ہم تو تنقید پیپلز پارٹی کے خلاف تو سب زیادہ تنقید کی گئی, سب سے زیادہ میڈیا نے تنقید کی. آپ نے دیکھا ہر وقت پیپلز پارٹی نے خندہ, میں سخت سوال سنتا ہوں, آپ مجھے پیٹ کہہ دیتے ہیں کہ پی ٹی آئی حکومت. میں سخت سوال ابھی کروں گا آپ سے, آپ مجھے کہیں گے تو پیٹ ہے. آپ نے عارف حمید بھٹی صاحب کو, عارف حمید بھٹی جس نے ڈنڈے کھائے, عارف حمید بھٹی جس نے صحافتی تحریکیں چلائیں, عارف حمید بھٹی جو ہمارا الیکٹڈ پریزیڈنٹ رہا کئی مرتبہ, پورے پاکستان کے صحافی جو ہے اس سے پیار کرتے ہیں, آپ اس کو یہاں بیٹھ کے پیٹ کہہ رہے ہیں. آخر میں پھر یہ بتاؤ سر, لیکن آپ you cannot say anyone, آپ کسی کو پیٹ نہیں کہہ سکتے سر. کیوں بلاتے ہیں مجھے اپنے پاس؟ میں تو سچی بات کرتا ہوں, میں تو آئینہ دکھاتا ہوں سب کو. سر پھر اس کو دیکھیں, آپ اگر آئینہ دکھاتے ہیں تو پھر آئینہ دیکھنے کا حوصلہ بھی ہونا چاہیے سر.
میرا سخت سوال بھی آپ کو سننا چاہیے, میری تنقید بھی آپ کو سننی چاہیے. سر میری عرض میں نے آپ کے تمام پولیٹیکل کو بطور گیسٹ ہمیشہ بلایا ہے, قمرالزمان کائرہ صاحب کو, شیری رحمان صاحبہ کو, سب کو بلایا ہے, سب آئے پیپلز پارٹی سے, اور پیپلز پارٹی کی فلیکسیبلٹی کی ہم ہمیشہ تعریف کرتے تھے. لیکن مندو خیل صاحب اب آپ لوگوں کو کیا ہو گیا, چند لوگوں کو آپ سخت سوال سنتے ہی نہیں, جیسے ہی آپ سے سوال پوچھ لے کوئی آپ اس کے گلے پڑ جاتے ہیں. یعنی اب میٹھا میٹھا ہف تو نہیں ہوگا نا سر, میڈیا کو سوال پوچھنے کا حق اگر آج پی ٹی آئی نہیں دے رہی تو آپ بھی نہیں دے رہے, آپ بھی اتنے ہی قصوروار ہیں جتنی پی ٹی آئی قصوروار ہے. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, ملاقات ہوتی ہے کل, اللہ حافظ.